السلام علیکم خواتین حضرات، میں آپ کا میزبان مجیب الرحمان شامی۔ خواتین حضرات، کمیٹی میچ ہار رہی ہے، اس بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہارون رشید صاحب۔ ہارون صاحب بتائیے، کیوں میچ ہارے ہم لوگ؟ نواز شریف کی وجہ سے آ رہے ہیں، اور کس وجہ سے آ رہے ہیں؟ آپ جا کے دیکھیں، جب تک پنامہ لیگز کا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہم لوگ کبھی نہیں جیت سکتے، ہارتے رہیں گے ہم لوگ ہمیشہ۔ پوری دنیا میں باپ بیٹے کو پالتا ہے، یہاں پہ بیٹا باپ کا پال رہا ہے، 14-14 سال کے بچے 52-52 کروڑ کما کے دے رہے ہیں۔ آپ مجھے بتایا کہ انسانیت ہے بھلا؟ ان کی صحتیں دیکھیں، ماشاءاللہ موٹے موٹے بچے ان کے ہو گئے ہیں یہاں پہ محنت کر کر کے، ایسے میں ہماری ٹیم کیسے جیت سکتی ہے؟ لیکن آپ کے خیال میں مسئلے کا کوئی حل تو ہوگا؟ حل خواہ کون ہے؟ جس کا کرکٹ کھیلنی چاہیے وہ سیاست کر رہا ہے، جس کو سیاست کرنی چاہیے وہ کرکٹ کھیل رہا ہے، شمبو کے اشتہارے میں آ رہا ہے۔ بالکل بالکل، وراٹ کوہلی انوشکا شرما کو لے کے گھومتا ہے، یہاں ہمارے والوں کے انتخاب عالم گھورتا ہے، ہم نے خاک میچ جیت رہے ہیں۔